الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا سيدي يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا سيدي يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا سيدي يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا سيدي يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا سيدي يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين، الصلاة والسلام عليك يا يا سيدي يا رسول الله، يا سيدي يا رسول الله، يا سيدي يا حبيب الله، يا سيدي يا رحمة للعالمين، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا سيدي يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا سيدي يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا سيدي يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا سيدي يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا سيدي يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا سيدي يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا سيدي يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا سيدي يا رسول الله يا رحمة للعالمين، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا سيدي يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك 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 يا سيدي يا سيدي يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا سيدي يا رسول الله، يا رسول الله انظر حالنا، يا حبيب الله اسمع قولنا، يا رسول الله ادركني، يا رسول الله يا رسول الله ادركني، يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله،
الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا سيدي يا سيدي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا سيدي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا سيدي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا سيدي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا سيدي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا سيدي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك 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 يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي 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 يا رسول الله. السلام عليك يا سيدي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليك يا سيدي يا رسول الله. السلام عليك يا السلام عليك يا عمر بن الخطاب رضي الله عنه. السلام عليك يا أبي بكر الصديق رضي الله عنه. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. یہ میرے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارگاہ میں آپ دوستوں کے لیے صلاۃ سلام پڑھتے ہوئے سلام پیش کرتے ہوئے جا رہا ہوں. اللہ تبارک و تعالی اپنے پیارے حبیب آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر سلام پڑھنا درود شریف پڑھنے کو قبول مقبول فرمائے. اللہ تبارک و تعالی تمام محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے امت کو یہاں پر حاضری کی نصیب عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالی اپنے پیارے محبوب کے تمام امت کو یہ موقع فراہم کرے. یا اللہ جس کے یا اللہ جو جس وجہ سے جس مجبوری کے بنا یہاں پر تشریف نہیں لا سکتا ہے یا اللہ اس کی تمام ان مجبوریوں کو ان پریشانیوں کو دور فرما. یا اللہ اپنے محبوب کی روزے کی زیارت کرنے کی توفیق عطا فرما. محبوب صلی اللہ علیہ وسلم پر درود اور سلام پڑھنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود اور سلام پڑھنے کی سب کو توفیق عطا فرما. یا اللہ سب کو توفیق عطا فرما. یا اللہ ہماری تمام دعائیں اپنی بارگاہ میں قبول مقبول فرما. آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے تو پھیلے سونے مدینے والے سائیں کے صدقے. یا اللہ جنہوں نے مجھے دعا کے لیے کہا یا اللہ ان کی تمام حاجتیں اپنے حبیب کے صدقے پورے فرما. یا اللہ جنہوں نے مجھے کہا قائد و سلم پر سلام درود پڑھنے کا یا اللہ
میں نے کوشش کیا ہے ان سب کی سلام اور درود عقائد والوں سے ان کی بارگاہ میں پیش کیا. یا رسول اللہ قبول مقبول فرما, یا اللہ اپنے حبیب کے بارگاہ میں ہمارے عجزانہ درود شریف سلام اور تلاوت اور دعا اور ورد وظائف اور اذکار تمام یا اللہ قبول مقبول فرما. یا اللہ اپنی حبیب کی امت کو یہ آسانگی بنا تاکہ وہ مکہ مکرمہ کی زیارت کرنا آسان ہو جائے, مدینہ منورہ کی زیارت کرنا آسان ہو جائے, اپنی پیارے حبیب عقائد عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر آ کر دل سے درود شریف پڑھے. یا اللہ پوری دنیا میں عشاقان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس سفر کے لیے بے چین رہتے ہیں, یا اللہ اپنے حبیب کے صدقے ان سب کی اسباب پیدا فرما تاکہ آسانگی کے ساتھ مکہ مکرمہ مدینہ منورہ کی زیارت انہیں نصیب فرما آسانگی کے ساتھ. یا رب العالمین اپنے حبیب کے صدقے کرم فرما ہم سب پر. یہ ویڈیو میں نے بنایا ہوا ہے میرے پیارے دوستو, میرے پیارے بزرگوں, میرے پیارے بہن بھائیو اسلامی, اگر اس میں کہیں بھی الفاظوں کا غلطی یا کہیں کمی پیشی ہو تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا کے لیے مجھے معاف کیجئے گا, کیونکہ یہ چلتے چلتے ویڈیو میں نے بنایا ہوا ہے, اس میں ہو سکتا ہے بے خبری میں کم علمی میں کوئی کمی پیشی اس طرح کا ہو, تو اللہ کی رضا کے لیے سن کر ضرور معاف کیجئے گا اور مجھے آگاہ کیجئے گا تاکہ میں نیکسٹ ٹائم جو ہے نا بہترین الفاظ استعمال کر سکوں. جزاکم اللہ خیر و احسن الجزا, جزا اللہ عنا محمد اما و اہلہ, فصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد و علی آلہ و اصحابہ و بارک وسلم.